دہشت گردی کے خلاف بہتر جدوجہد کرنا ہوگی اور مستحکم پاکستان پوری دنیا کے لیے فائدہ مند ہے۔ یہ تو خاص میں پریس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بدقسمتی سے پاکستان تعلیم کے میدان میں پیچھے ہو، جرمنی کی جانب سے ایسے نوجوانوں کے لیے بہت جلد اکیڈمیز بنائی جائیں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ سندھ کی ساحلی پٹی سمیت تھر کے کوئلے کے بلاک میں بھی 6 جرمن کمپنیز دلچسپی رکھتی ہیں۔ جرمن کونسل جنرل نے کہا کہ جرمنی میں سرمایہ کاری کے لیے پاکستانی عوام کے لیے بہت بہتر مواقع موجود ہیں اور پاکستانی عوام کو ان مواقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ بعد ازاں انہوں نے جرمن این جی اوز کی جانب سے سیلاب زدگان میں امدادی سامان تقسیم کیا اور نجی تعلیمی اداروں میں ریڈنگ روم اور اسٹڈی ہال کا افتتاح کیا۔